فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: فاطمة بضعة مني، فمن آذاها فقد آذاني. فاطمة بضعة مني، فمن أغزبها فقد أغزبني. فاطمة بضعة مني، فمن أبغزها أبغزني. صلوات بر محمد. یہ حدیث مبارک جس کی تلاوت کی گئی ہے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ حضرت کا ارشاد گرامی ہے: فاطمۃ بضعۃ منی، فاطمہ میرا جز ہے. جس نے فاطمہ کو اذیت پہنچائی اس نے مجھے اذیت پہنچائی. وَمَنْ آذَانِ فَقَدْ آذَ اللَّهِ، اور جس نے مجھ کو اذیت دی اس نے اللہ کو اذیت دی. اب کتاب میں ہو یا نہ ہو، یہ عقل کہتی ہے کہ جو رسول اور خدا کو اذیت پہنچا دے وہ کچھ ہو سکتا ہے، مسلمان نہیں ہو سکتا. سیدھی بات ہے. یا ارشاد ہوتا ہے: فاطمۃ سیدۃ نساء العالمین، فاطمہ سیدہ ہیں، سردار ہیں دنیا کی تمام عورتوں کی. من الاولین والآخرین، ازل سے لے کے ابد تک. وانہا لتقوم فی محرابہا، اور عالم یہ ہے کہ جب وہ محراب عبادت میں کھڑی ہوتی ہیں، یصلون علیہا 70,000 ملک من المقربین، 70,000 ملک مقرب فاطمہ کے انداز عبادت پر درود بھیجتے ہیں. وینادون بما نادت به الملائکۃ مریم، اور اسی انداز سے ملائکہ پکارتے ہیں جیسے مریم کو پکارا کرتے تھے. کہتے ہیں: یا فاطمہ تو ان اللہ اصطفاک، فاطمہ اللہ نے آپ کو چن لیا. وطہرک، اللہ نے آپ کو پاک و پاکیزہ قرار دیا. واصطفاک علی نساء العالمین، اور اللہ نے آپ کو دنیا کی تمام عورتوں پر منتخب قرار دیا.